برفیلی سرد وادی میں علم کے حصول کے لیے گرم جوشی قابل تعریف، سرگن نیلم ویلی میں لینڈ سلائڈنگ کے خدشے اور برفباری ننھے طالب علم کا جذبہ حصول تعلیم ٹھنڈا نہ کر سکی۔ یہ وہی وادی ہے جس میں گلیشئر کے باعث 70 سے زائد افراد ہلاک ہوئے تھے۔ برف سے ڈھکے پہاڑ اور شدید برف باری ننھے طالب علموں کا حصول علم کا جذبہ سرد نہ کر سکی۔ شدید برف باری کے باعث لینڈ سلائڈنگ کے خدشے اور ٹھٹھرتی سردی کے باوجود تیسری جماعت کے طالب علم عاصم نے اسکول جا کر اعلیٰ مثال قائم کر دی ہے۔ یہ وہی گاؤں ہے جس میں گلیشئر کے باعث 70 سے زائد لوگ شہید ہوئے تھے۔ تاہم شدید برف باری کے باوجود اسکول میں کثیر تعداد میں بچوں کی موجودگی اسکول جانے والے تمام بچوں کے لیے اعلیٰ نمونہ بن گئی۔ اسکول میں کچھ ایسے بچے بھی تھے جو اپنے لواحقین کو کھو چکے ہیں، لیکن تعلیم کے لیے شدید سردی میں بھی اسکول حاضر ہیں۔